خان صاحب روشن ڈالے اس بات پر کہ شناخت بندی کی بات ہوتی ہے، آپ نے بات کی تفرقے کی، صاحب ایک تقریب کی وجہ سے مختلف گروپس مختلف مکتب فکر وجود میں آ گئے، یہ بات تو درست ہے، تو یہ جو سمی بحب اللہ جمی و تفرقے کی جو آیت ہے اس میں سب کو یکجا کرنے کی ضرورت ہے، لیکن تکلیف کی وجہ سے کیا امت بٹ نہیں گئی؟ دیکھیے وہی بات ہے کہ ہم اگر اس چیز کو الگ الگ کر لیں، ایک عام آدمی کو کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے اور اہل علم کو کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے، تو یہ مسئلہ سلجھ جائے گا. عام آدمی جب اہل علم سے رجوع کرتا ہے، انارکی اختیار نہیں کرتا، وہ یہ خیال کرتا ہے کہ اچھا میں اعتماد کر رہا ہوں اور کسی خاص شخصیت ہی پر اعتماد کر رہا ہوں اور اس سے مجھے ٹھیک دین معلوم ہو جائے گا، تو اس سے شیرازہ بندی رہتی ہے. اچھا اس کو ہم ایک مثبت چیز بتا رہے ہیں، اپنے ایمان کے مقلد ہوتے ہوئے شیرازہ بندی کو صاف کر سکتے ہیں. اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے اس طرح ہاتھ میں نہ الجھے، یعنی ایک آدمی، آپ مقلد اور غیر مقلد کا لفظ بھی نہ بولے، ایک عام آدمی جب کسی صاحب علم سے رجوع کرے گا، انارکی اختیار نہیں کرے گا، خود بیٹھ کر قرآن مجید اس نے کھولا اور کھولنے کے بعد جو مطلب اس کو سمجھ میں آیا اس نے کہا کہ یہی حق ہے، اس نے کوئی حدیث کی کتاب نکالی، نہ معلوم کہ یہ حدیث کیا ہے، نہ معلوم کہ یہ کس جگہ کی ہے، نہ معلوم کہ اس کا سیاق کیا ہے، سباق کیا ہے، اس کے بعد رائے قائم کی اور خیال کے تمہارے تحقیق فرما لی ہے، تو یہ چیز انارکی کا باعث بن جاتی ہے. اس کی تعلیم دینی پڑے گی لوگوں کو، اور اس کا فائدہ ہوا ہے کہ لوگوں نے جلیل القدر اہل علم کے ساتھ اعتماد کا تعلق پیدا کر لیا. اعتماد کا یہ تعلق جس طرح ایک خاندان کو بناتا ہے، جس طرح ایک معاشرے کے اندر اداروں کو تشکیل دیتا ہے، بالکل اسی طرح سوسائٹی کی شرازہ بندی بھی کرتا ہے. خرابی کہاں ہوئی ہے؟ خرابی وہاں ہوئی ہے جہاں اہل علم نے یہ رویہ اختیار کر لیا اور اس رویے کو اس درجے تک لے گئے کہ پھر خدا کی رسی مضبوطی سے نہیں تھامی جا سکی. اگر یہاں چار پانچ آدمی صاحبان علم بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ آپس میں تبادلہ خیال کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن ہے، یہ اللہ کا پیغام ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ہمارے لیے اصل مرجع یہ ہے، ہم نے اس کی بنیاد پر فیصلے کرنے ہیں، اس کی بنیاد پر رائے قائم کرنی ہے، وہ خرابی نہیں پیدا ہوگی. اگر آپ اس سے آگے بڑھ جاتے ہیں، قرآن اور حدیث موجود ہیں، اصل منبع وہی ہے، تمام راستے وہی جا رہے ہیں. بے شک جو علماء کی تعلیم کی بات کریں گاندھی صاحب، تو عوام میں تو شرازہ بندی ہو سکتی ہے. عوام کے لیے ایک بات جو میرے ذہن میں آ رہی ہے وہ یہ کہ علماء نے عوام کو ڈرایا ہوا ہے کہ دوسرے مکتب فکر سے یا کسی اور عالم سے مسئلہ پوچھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، ان کے قریب مت جانا. یہ ہے خرابی. یعنی خرابی یہ ہے کہ آپ اپنے سامنے بیٹھے ہوئے لوگوں کو کبھی یہ تعلیم نہیں دیتے کہ سیاسی بھی پوچھو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے، اب ہم سب انسان ہیں، ہم غلطی کر سکتے ہیں، ہم اپنی طرف سے تحقیق کر کے آپ کو جو بات بتا رہے ہیں، ہو سکتا ہے اس میں کوئی کوتاہی ہو، کسی دوسرے صاحب علم کی بات بھی سن لیں. بالکل ٹھیک. یہ ہم تعلیم نہیں دیتے. ایک جملہ میں تو ابھی کوئی بھول نہ. اچھا سر، اگر ڈائریکٹڈنیس جو ہے نا وہ حیات عامی، مطلب کیا حیات عوام کی سب سے پہلی شرط ہے. یعنی وحدت کا جو قیام معاشرے میں ہوگا، اور ظاہر معاشرے کا مطلب ہے کہ عوام میں، ٹھیک، تو وہ اگر ڈائریکٹڈنیس کی بنیاد پہ ہوگا، اس اصول کو فراموش نہیں کرنا چاہیے. اگر میں نے کسی معاملے میں یہ محسوس کیا ہے کہ میں نے اپنی بات کہہ دی ہے، یہ آدمی کہیں اسی کنویں میں بند ہو کر مرا جائے، چونکہ کسی معاملے میں کسی دوسرے صاحب علم سے بھی کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو یہ احساس دلایا ہے کہ میں ایک ناقص انسان ہوں، میرے اندر بعض خامیاں ہو سکتی ہیں، میری رائے میں بعض خامیاں ہو سکتی ہیں، پھر اس کے بعد معاشرے میں وحدت پیدا ہوگی، محبت پیدا ہوگی، ایک دوسرے کے صاحب علم کا احترام پیدا ہوگا. ورنہ کیا ہوتا ہے؟ ورنہ یہ ہوتا ہے کہ اس آدمی کو پہلی بار جب یہ معلوم ہوتا ہے نا کہ اچھا کسی دوسری مسجد میں چلا گیا، تو وہ خیال کرتا ہے میں کسی دوسرے مسجد کی مسجد میں آ گیا، ٹھیک ہے، کسی دوسرے عالم کی بات سنتا ہے تو خیال کرتا ہے کہ میں تو کسی مسیحی یا کسی یہودی کی بات سن رہا ہوں. خرابی یہاں سے ہے. بالکل. مسالک پیدا ہوگا. علماء کا جنود، علماء کا اپنے لوگوں کو بھیڑ بکریاں سمجھ کر باروں میں بند رکھنے کی کوشش کرنا، دوسرے اہل علم کے اعتماد کو مجبور کرنا، ان تک جانے نہ دینا، یہ خرابی کا باعث ہے. علماء کی اصلاح جس جانب اشارہ فرمایا گاندھی صاحب نے، اگر یہ تبدیل ہو جاتا ہے تو تب تو آپ کو تکلیف پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا؟ تکلیف کے لفظ پر ہی جو اعتراض ہے وہ بحال رہے گا. وہ عالم سے جو پوچھیں گے وہ اطاعت کر رہے ہیں، نہ کہ تکلیف. مگر میں آپ کو یہ سوال دیتا ہوں، اس کی طرف اشارہ کیا علامت جا رہا ہے، اور وہ بڑی نفیس بات ہے. وہ یہ ہے کہ مثال کے طور پر مولانا کسی حدیث کی تحقیق کرتے ہیں. اچھا، یہ میں اس میں ون رکھتا ہوں کہ یہ خود محقق ہوں گے، لیکن عام حالات میں آپ کیا کرتے ہیں؟ اس حدیث کے بارے میں جس کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ثابت کرنی ہے،
آپ اعتماد کر رہے ہوتے ہیں نا امام بخاری کی آپ اعتماد کر رہے ہوتے ہیں امام مسلم کی تحقیق پر آپ اعتماد کر رہے ہوتے ہیں کسی ماہر فن کی تحقیق پر اس سے آگے جائیے جو رجال کے امہ ہیں انہوں نے لوگوں کے کردار اور سیرت کی تحقیق کر کے اپنی آرا لکھ دی میرے پاس اب کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے اس کو چیلنج کرنے کا میں انہیں پر اعتماد کرنا ہوں اعتماد کروں گا نا اس کے سمجھ کیا چاہ رہا ہے مجھے ان کی سیرت پہ اعتماد ہے ان کے کردار پر اعتماد ہے ان کے علم پہ اعتماد ہے کتاب کھولوں گا وہ میرے پاس تو کوئی رجال آج ہے ہی نہیں میرے لیے دروازہ بند ہو چکا ہوا بات ہم سب کرتے ہیں ہر علم میں کرتے ہیں اعتماد کے بغیر اگر اعتماد ختم کر دیں گے تو معاشرہ بالکل جانوروں کا معاشرہ بن جائے گا کاوش کرنے کے بعد جو ہم کسی کی تحقیق پر اعتماد کرتے ہیں اعتبار کرتے ہیں یہ اشتہاد ہے جیسا کہ میں نے علامہ جلال الدین مالی کی عبارت پیش کی انہوں نے کہا کہ ایک شخص دلیل کے ساتھ کسی کی بات لیتا ہے جیسا کہ دلیل ہے انہوں نے کہا کہ میں ان سے ملا یا ان کے استاد سے ملا ان سے حالات لکھے اسی طرح کسی بھی فن میں کسی عالم کی بات کو دلیل سے لینا یہ اشتہاد ہے نہ کہ یہ بھی تخلیق پانڈے صاحب